اور ایڈو دیکھو جناب سارے کو ماشاءاللہ اٹھ لری کے تے بہترین بھاری کیا نا پی دے دے پاؤ بے شک انجر گل ہے مان گیا بالکل بالکل اور اللہ دھکا میں کامیابی نال دیکھو خیر خیریت نال چلا آؤ ملک صاحب رشید صاحب سناؤ خیریت ماشاء اللہ ٹھیک ہے دیکھو سارے کو کن اٹھ رہا چڑھا میں اللہ دھکا میں چاڑی بہترین چڑھ گئی اچھا جی دوستو سارے کو لڑے دے پاؤ جناب اٹھون ماشاء اللہ یہ پل بھر کے تھی شام دا ٹائم تھی نہ پیتے پلان اللہ دھکا میں بہترین ہاں جی ڈاکٹر صاحب سناؤ کیا حالات ہیں ہاں ہاں